बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सईदा यास्मीन। आप देख रहे हैं पश्तो न्यूज़ वन और मैं हूँ उरूसा शिराज और मैं नकीन। चलते हैं खबरों की तरफ। फलस्तीन की मुज़ाहमती तंजीम हमास ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के फलस्तीनियों को इनकी सरजमीन से दूर करने के किसी भी मंसूबे को मुस्तरद कर दिया। इतवार को अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गजा के पनाह गज़ीनों को मिस्र और उर्दन में बसाने की ख्वाहिश जाहिर की। गजा से खबर शामिल करेंगे। जबरी बेदखल किए गए फलस्तीनियों की शुमाली गजा वापसी शुरू हो गई। अरब मीडिया के मुताबिक जंग बंदी मुआहदे के तहत इस्राएली फौज नतजारम राहदारी से पीछे हट गई है, जिसके बाद जबरी बेदखल किए गए लाखों फलस्तीनी शुमाली गजा वापस लौट रहे हैं। अमेरिका से बेदखल तारिकीन वतन को कबूल करने के फैसले के बाद ट्रंप इंतजामिया ने कोलंबिया के खिलाफ लिए जाने वाले सख्त इक़दामात रोक दिए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की कोलंबिया को टैरिफ बढ़ाने की धमकी काम कर गई, जिसके बाद कोलंबिया अमेरिका से बेदखल किए गए तारिकीन वतन को कबूल करने पर रजामंद हो गया। सुप्रीम कोर्ट ने 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरखास्तों पर फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए हैं। 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दायर दरखास्तों पर समाअत सुप्रीम कोर्ट में हुई। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क दिए, फुल कोर्ट का मामला चीफ जस्टिस के पास ही जा सकता है, जबकि जस्टिस जमाल मंदोखेल का कहना था, लगता है आप पहले दिन से ही लड़ने के मूड में हैं, जिस पर वकील दरख्वास्त गुजार फैसल सिद्दीकी ने कहा, हम किसी से लड़ना नहीं चाहते। सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला ने पीका तरमीमी बिल की मंजूरी दे दी है। सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला में पीका तरमीमी बिल पर बहस के दौरान JUI और सहाफती तंजीमों ने मुखालिफत की थी। करोड़पति फकीर डी लाहौर में भीख मांगती है। DHA में डबल स्टोरी बंगला है, 3 नौकर हैं, होंडा स्विक गाड़ी है, iPhone 16 और सैमसंग गैलेक्सी Z फोल्ड मोबाइल इस्तेमाल करती है, 2 ओल्ड एज होम भी चला रही है। बच्चे सबसे महंगे स्कूल में ज़ेरे तालीम है। जदीद और पुराना निज़ाम तालीम। एक वक्त था तलबा नीचे ज़मीन पर बैठते और मुअल्लिम लकड़ी की कुर्सी में बैठकर सबक पढ़ाता था। तालिब इल्म नीचे गिली ज़मीन या टाट पर बैठता और सामने कपड़े वाले बस्ते पर किताब रखकर शौक से पढ़ता। आज मुअल्लिम जमात में खड़ा रहता है और तलबा कुर्सियों में बैठे हुए होते हैं। सरकारी स्कूलों की निस्बत निजी यानी प्राइवेट स्कूलों में तो उस्ताद कुर्सी में बैठ नहीं सकता। कौन सा मौसर और बेहतरीन तरीका है? उस्ताद खड़ा है और शागिर्द आरामदेह कुर्सी में बैठा है। उस्ताद कुर्सी में बैठा है और शागिर्द नीचे जमीन पर बैठकर पढ़ता है। कराची से रिपोर्ट। गवर्नर सिंध कामरान टेसूरी ने 2 से 3 माह में अवाम को तोहफा देने का अंदिया दिया है। कराची में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कामरान टेसूरी ने कहा कि 2-3 माह में ऐसा तोहफा अवाम को देंगे कि लोग खुश हो जाएंगे। कोशिश है 40 से 45 लाख रुपए में मिडिल क्लास लोगों को घर दिया जाए, जबकि आइंदा कोई कब्जा करेगा तो हम सब मिलकर कब्जा खाली करवाएंगे। जिला खैबर तहसील मालागोरी से हमारे रिपोर्टर नवाज गौरी की रिपोर्ट। तहसील मालागोरी के मार्बल चौक से सखी पुल तक बनाई गई सड़क का 300 मीटर हिस्सा मार्बल चौक के साथ ताहाल नामुकम्मल है। महकमा इरिगेशन की गफलत के बायस आवाम को शदीद मुश्किलात का सामना है। खराब सड़क रोजमर्रा की नकलो हरकत में रुकावट और मुश्किलात का बायस बन रही है। स्कूल और अस्पताल जाने वाले अफराद को भी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। अवाम ने महकमा इरिगेशन से दरख्वास्त की है कि सड़क मुकम्मल करे। उनका कहना है कि इस ताखीर से इलाके की तरक्की भी मुतासिर हो रही है। अवाम ने इस अहम मसले को जल्द अज जल्द हल करने के लिए आला हुकाम से फौरी इक़दामात उठाने की भी अपील की है। मरियम औरंगजेब ने गंडापुर को PTI के ओहदे से हटाने का जिम्मेदार बुशरा बीबी को करार दे दिया। अवामी नेशनल पार्टी ANP के मरकजी सदर एमल वली खान ने कहा है कि पख्तूनों से नारवा सलूक बंद किया जाए। कराची सब कौमों का शहर है। सदर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो से गुजारिश है कि कराची के पख्तूनों पर शफकत का हाथ रखें। अवामी नेशनल पार्टी के तहत कराची में मिज़ार कायद के सामने बाग जिना में बाचा खान
اور عبدالولی خان کی برسی کی مناسبت سے جلسے کا اہتمام کیا گیا۔ ANP کے کارکنان ریلیوں کی شکل میں جلسہ گاہ پہنچے، جبکہ جلسے میں خواتین سمیت کارکنوں کی بڑی تعداد شرکت ہوئی۔ پپی سے مشتاق خان نمائندہ خصوصی، روزنامہ پشتو نیوز 1 کی رپورٹ۔ سینئر مسلم لیگی رہنما کیپٹن محمد صفدر امان پشاور میں وفاقی وزیر و صدر مسلم لیگ نون خیبر پختونخوا انجینئر امیر مقام کے ہمراہ رحمت سلام خٹک کی پاکستان مسلم لیگ نون میں شمولیت کے موقع پر ان کی رہائش گاہ پر پرہجوم پریس کانفرنس سے خطاب کر رہے ہیں۔ اس موقع پر صاحبزادہ حمزہ خان صدر پاکستان مسلم لیگ نون نوشہرہ بھی دونوں قائدین کے ہمراہ موجود ہیں۔ پشتو نیوز 1 چینل اسلام آباد نمائندہ خصوصی محمد نعمان عباسی کی رپورٹ۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی اور ججز آئینی کمیٹی نے جوڈیشنل آرڈر کو نظر انداز کیا۔ سپریم کورٹ ایڈیشنل رجسٹرار کے خلاف شوکاز واپس، پروسیجر اور ججز کمیٹی کے اختیارات کا معاملہ چیف جسٹس کو بھجوا دیا گیا۔ سپریم کورٹ نے ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشنل نظر عباس کے خلاف توہین عدالت کا نوٹس واپس لے لیا۔ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس عقیل عباسی پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشنل نظر عباس کے خلاف توہین عدالت کیس کا فیصلہ سنایا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے کہا کہ ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشنل کی جانب سے جان بوجھ کر عدالتی حکم کی خلاف ورزی نہیں کی، اس لیے ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشنل کے خلاف توہین عدالت کا نوٹس واپس لیا جاتا ہے۔ چھوٹا لاہور، یاسر علی قریشی نامہ نگار، پشتو نیوز 1 کی رپورٹ۔ ممبر قومی اسمبلی شہرام خان ترکئی نے قمرگئی مین راستے پر جاری ترقیاتی کام کا دورہ کیا۔ MNA شہرام خان ترکئی نے جاری ترقیاتی کام کے میٹیریل چیک کی، ٹھیکیدار کو جاری کام مزید معیاری بنانے کے احکامات جاری کیے اور کام کو جلد مکمل کرنے کی ہدایت کی۔ سبز بائی سے ہمارے بیورو چیف امتیاز ٹکر کی رپورٹ۔ امن جرگہ خیبر پختونخوا کے چیئرمین سید کمال شاہ باچا ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ معاشرے کے بااثر اور باکردار افراد آگے آ کر قوم کو سود، انڈر پلے، قبضہ مافیا اور منشیات فروشوں سے نجات کے ساتھ ساتھ سماجی برائیوں کے خاتمے کے لیے اپنے حصے کا کردار ادا کریں۔ نئی نسل کو ان برائیوں سے پاک کرنے کے لیے شعور اجاگر کرنا ہوگا۔ وہ اشرف آباد تخت بائی میں ایک شمولیاتی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ مقررین نے معاشرے کو ہر قسم کے جرائم برائیوں سے پاک کرنے کا عزم کیا۔ جرم چھوٹا ہو یا بڑا ہو، امن جرگہ ڈٹ کر اس کا خاتمہ کرے گا، جس کے لیے پورے صوبے میں ڈویژن، ضلعی تحصیل کی سطح کے ساتھ ساتھ یونین کونسلوں میں بھی امن جرگہ کی تنظیم سازی کی جائے گی۔ اس کے لیے صالح قیادت کو آگے لائیں گے۔ اس موقع پر امیر بہادر خان نے اپنے ساتھیوں سمیت امن جرگہ میں شامل ہونے کا بھی اعلان کر دیا۔ لاہور کے علاقے نواب ٹاؤن سے لاپتہ ہونے والی خاتون وکیل کی لاش حافظ آباد کی نہر سے برآمد ہو گئی۔ خاتون وکیل سائرہ کے لاپتہ ہونے کا مقدمہ اس کی بہن عائشہ کی مدعیت میں درج کیا گیا تھا۔ پنجاب بھر کے تمام پرائیویٹ ہسپتالوں کے سرکاری ڈاکٹرز کو فارغ کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری۔ پشتو نیوز 1 چینل اسلام آباد نمائندہ خصوصی محمد نعمان عباسی بہاولپور کے علاقہ اچ شریف میں جائیداد پر قبضے کے لیے ملزمان نے گھر میں گھس کر خاتون پر حملہ کر کے ناک اور ہونٹ کاٹ دیے۔ جسم کے دیگر حصوں پر بھی زخم آئے۔ مقدمہ میں نامزد مرکزی ملزم سابق چیئرمین رئیس عبدالوحید ہیں، جو کہ علاقہ میں نون لیگ کے رہنما سعود مجید کے قریبی ساتھی سمجھے جاتے ہیں۔ خاتون کے مطابق ان کی ایک مربع زمین ہے جو ملزمان ہتھیانا چاہتے ہیں۔ پبی سے ہمارے نمائندے خصوصی مشتاق خان کی رپورٹ۔ پبی میں راشد شہید فاؤنڈیشن دستکاری سینٹر پبی کے زیر اہتمام ایک پروگرام منعقد ہوا، جس میں راشد شہید فاؤنڈیشن کے MD نیا محمد زبیر، میڈم تبسم شمس قطوزئی نے شرکت کی۔ اس پروگرام میں تربیت پانے والی طالبات کو دستکاری کورس مکمل کرنے پر سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا اور ان کو مبارکباد پیش کی گئی۔ اس موقع پر میاں محمد زبیر اور ممبر بورڈ آف ڈائریکٹرز تبسم شمس قطوزئی نے ان کے بنائے گئے مصنوعات میں مزید دلچسپی کا اظہار کیا۔ اس موقع پر تبسم شمس قطوزئی نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا
کہ عورتوں کو بااختیار بنانے اور ان کو معاشی طور پر مستحکم اور خود کفیل بنانے کی غرض سے ہم نے یہ سینٹر شروع کیا ہے اور آج اللہ کے فضل و کرم سے 13واں بیچ یہاں سے اپنے اسناد وصول کر رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایسے سینٹر چلانا آسان نہیں ہے، لیکن یہ سینٹر پچھلے 13 سالوں سے محدود وسائل میں مسلسل اپنی خدمات سر انجام دے رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبریں ختم ہوتی ہیں، اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔ دیکھتے رہیے پشتو نیوز 1۔